बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है और बड़ी खबर यह है कि इमरान खान की वापसी यकीनी हो गई और पाक फौज ने कप्तान से बिलवास्ता राब्ता कर लिया है और शहबाज शरीफ और जरदारी सिस्टम छोड़कर भागने लगे हैं। जी हां, इससे पहले कि इन तीनों बड़ी और अहम तरीन खबरों की तफसीलात, ज़राए की कन्फर्मेशन और बड़े दावे आपके सामने रखे जाएं, आपको यह बताना ज़रूरी है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान, पाकिस्तान के कप्तान इमरान खान दुनिया की जदीद तरीन तारीख के वाहिद बड़े लीडर साबित हो गए हैं। ऐसे लीडर बन गए हैं कि जिनके सिर्फ एक ट्वीट पर, वो खुद अभी घर से निकले नहीं, लेकिन सिर्फ उनके एक ट्वीट पर करोड़ों की तादाद में, करोड़ से ज्यादा लोग पाकिस्तान की सड़कों पर निकल आए और इस हवाले से मुल्की और गैर मुल्की इदारे अब डेटा भी इकट्ठा कर रहे हैं। तमाम तर जितनी भी पाकिस्तान के जो है वो पाकिस्तान के सियासी सिनेरियो के हवाले से काम करने वाले इदारे हैं, जो गैर मुल्की इदारे हैं, वो इस सारी सूरत हाल को बड़े ही इंटरेस्टिंग और दिलचस्पी के साथ देख रहे हैं कि एक शख्स जिसके सिर्फ एक ट्वीट से 1 करोड़ से ज्यादा अफराद पाकिस्तान की सड़कों पर निकल आए, आज जब पेशावर जलसे में बाकायदा तौर पर वो अपनी इस मुहिम का आगाज करने जा रहे हैं, तो किस हद तक उन्हें पाकिस्तान की आवाम की जानिब से फीडबैक मिलेगा। लेकिन जलसे से पहले ही कुछ बड़ी और अहम तरीन खबरें सामने आई हैं कुछ सीनियर सहाफ़ियों की जानिब से, जिनमें हारून रशीद, जिन्हें पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के खासा करीब समझा जाता है, खासा बड़ा वसी तजर्बा है उनका अखबारात के अंदर और उसके बाद टीवी चैनल्स के अंदर इस सहाफ़त का, उनकी जानिब से भी और कुछ दीगर अहम तरीन ज़राए की जानिब से भी इस बात की कन्फर्मेशन कर दी गई है कि मौजूदा सियासी सूरत हाल को देखते हुए कि जितनी बड़ी तादाद में इमरान खान के हक में लोग सड़कों पर निकले, उसने ये बात साबित कर दी है कि इमरान खान को सिस्टम से बाहर नहीं निकाला जा सकता। जिस तरह का गुस्सा है पाकिस्तानी अवाम के अंदर इस सारी सूरत हाल में कि जिस तरह से पाकिस्तानी इदारों में मौजूद शरीफाना सरमाकारी के इस तर्ज अमल और इसके साथ साथ पाकिस्तान के रवायती सियासतदानों के गैर कानूनी और गैर आइनी गठ जोड़ के बाद जिस तरह से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को गैर कानूनी और गैर आइनी तौर पर सिस्टम से निकाला गया, हुकूमत से निकाला गया, इदारों के अंदर बैठे हुए अहम तरीन लोगों का यह ख्याल है कि पाकिस्तानी आवाम का अगर यही गुस्सा इसी तरह से बरकरार रहा तो मुस्तकबिल में इंतहाई खतरनाक सूरत हाल पैदा हो सकती है और यह कोशिश की जा रही है कि इस गुस्से को नफरत में तब्दील होने से बचाया जाए और इमरान खान, जो कि पाकिस्तान की सियासी तारीख के सबसे बड़े और सबसे मकबूल तरीन सियासी रहनुमा हैं और सबसे बड़े स्टेक होल्डर हैं, किसी न किसी तरीके से एक मरतबा फिर उन्हें इन्वॉल्व किया जाए और इस हवाले से बिलवास्ता राब्ता कर दिया गया है। और कप्तान के ज़राए का यह कहना है कि उनकी जानिब से फ़िलहाल अपने राब्ता करने वाले ज़रिए को यह पैगाम दिया गया है कि अवामी राय को देखते हुए वो कोई भी मुस्तकबिल के हवाले से फ़ैसला करेंगे। बहरहाल इस बात की ख्वाहिश जो है वो कुछ ज़राए के मुताबिक अस्करी क़यादत की जानिब से ज़ाहिर कर दी गई है कि वो इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से मुलाकात करना चाहते हैं, उनसे मिलना चाहते हैं, उन्हें दावत देना चाहते हैं। ये ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स हैं, जिसके बाद इस वक्त पीडीएम और अपोजिशन की सफ़ों के अंदर शदीद तरीन बेचैनी है। कुछ इक़दामात इस किस्म के उठाए गए या कुछ बयानात इस किस्म के आए गए, यहाँ से भी आपको अंदाज़ा हो सकता है। सबसे पहले तो आज ये मंजर सामने आया कि अमेरिका और भारत, जो कि स्ट्रेटजिक पार्टनर है इस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ, और इसी को देखते हुए इमरान खान ने मुस्तकबिल की खारजा पॉलिसी पाकिस्तान की आज़ादाना जो है वो आगे बढ़ाने का फैसला किया था। उनकी जानिब से यह मुतालबा सामने आया, डू मोर का मुतालबा दोनों मुमालिक ने बैगर्स के सामने रख दिया। जी हाँ, बिल्कुल पाकिस्तान के ऊपर, क्योंकि इस वक्त बकारियों की हुकूमत है। शहबाज शरीफ खुद कह चुके हैं कि बैगर्स कांट चूजर्स। तो जब जो उनको बेगिंग देता है अमेरिका, उस अमेरिका ने इंडिया के साथ मिलकर पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा किया और पाकिस्तान को यह कहा है कि खित्ते में अमन व अमान के क़याम के लिए पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी के खिलाफ इक़दामात उठाए। नाम नहाद इल्जामात का सिलसिला एक मरतबा फिर पाकिस्तान पर शुरू हो गया है अमेरिका और भारत की जानिब से। उसके साथ साथ जनाब हुकूमत की जानिब से, हुकूमत के इत्तेहादियों की जानिब से कुछ अहम तरीन ऐलानात सामने आ रहे हैं। ये खबरें भी हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने फिलहाल काबीना के अंदर ना शिरकत करने का फैसला किया है और ज़राए का यह दावा है कि ये एक किस्म की गोंगलुओं के ऊपर से मट्टी झाड़ने की कोशिश है, या ये कहा जा सकता है कि उस वो क्या शेर है कि जिसका कुछ इस तरह से मफहूम है कि उसने जो है कि उस जूद पशेमाने मेरे कत्ल के बाद तोबा, कुछ इस तरह का एक शेर है। खैर, उसका मतलब यह है कि गलती का एहसास जब अगर
آپ کو بعد میں ہو جائے تو پھر آپ اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں۔ بظاہر اب وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں جناب کہ کراچی کے عوام کے حقوق کے لیے وہ اتحاد کا حصہ بنے تھے اور وہ کسی قسم کی کوئی وزارتیں نہیں لیں گے، کابینہ کا حصہ نہیں بنیں گے، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اگلے چند دنوں میں عمران خان کراچی آ رہے ہیں اور کراچی کے عوام نے جس زبردست انداز میں عمران خان کے حق میں کراچی کی سڑکوں پر نکل کر ان کے حق میں مظاہرہ کیا، اس سے یقینی طور پر ایم کیو ایم کی صفوں کے اندر بے چینی ہے اور اب کسی نہ کسی طریقے سے وہ ریورس گیئر لگانا چاہتے ہیں۔ زرداری اور مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے بھی اطلاعات ہیں کہ ان کو ان کی من پسند کی وزارتیں نہیں مل رہی، اس لیے کابینہ کی تشکیل میں بھی جو ہے وہ دیر ہو رہی ہے اور شہباز شریف جو ہے کراچی پہنچتے ہیں تو وڈے اینکر ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی حامد میر ان کی تصاویر جو ہے وہ پروموٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ انہوں نے جناب سندھی اجرک پہنی ہوئی ہے اور ٹوپی پہنی ہوئی ہے، پتہ نہیں وہ ان کے جو ہے وہ پی آر او ہیں یا واقعی ان کا کوئی پاکستانی صحافت کے ساتھ تعلق ہے۔ خیر، ان تمام تر معاملات کے اوپر شہباز شریف اور زرداری کے قریبی ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ بہت جلد سسٹم کو چھوڑ کر بھاگا جا سکتا ہے، خاص طور پر زرداری کی جانب سے، کیونکہ نواز لیگ پہلے ہی اس بات کے حوالے سے ان کی صفوں کے اندر ایک بے چینی ہے اور وہاں پر اس قسم کی ایک بات پیدا ہو چکی ہے کہ شاید انہیں جو ہے وہ ہاتھ پیر باندھ کر زرداری کی جانب سے ایک اندھے کنویں میں پھینکا گیا ہے اور موجودہ جو حکومت ہے اس وقت بھانمتی کا کنبہ امپورٹڈ حکومت نامنظور 5ویں 6ٹھے دن بھی یہ ٹرینڈ ٹاپ پہ ہے اور اب تو لوگ اس بات کا دعویٰ کر رہے تھے، میں نے تو یہ کہا تھا کہ شاید یہ 100 دن بھی حکومت نہ چل پائے، اب لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ 40 اور 50 دن بھی شہباز شریف کی اس مانگے تانگے کی حکومت کا جو چلنا ہے وہ مشکل نظر آ رہا ہے، کیونکہ ایک ایسے وقت میں جب ان کی جانب سے بڑے بڑے دعوے تو کیے گئے لیکن اس وقت خبریں کیا آ رہی ہیں؟ خبریں یہ آ رہی ہیں جناب کہ مفتاح اسماعیل نے کہا کہ پچھلی حکومت نے پیٹرول کی قیمت نہیں بڑھائی اور خسارہ ہوا، ہم کم سے کم 40 روپے سستا پیٹرول جو ہے وہ بیچ رہے ہیں، یعنی پیٹرول کی قیمت میں اضافے کی بھی اطلاعات ہیں اور اب لوگوں کو یاد آئے گی کپتان کی بھی، پھر اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور بھی جو ہے وہ باتیں ہیں اہم ترین، گیس جو ہے وہ اس کے سلنڈر کی قیمت میں اضافے کے حوالے سے باتیں ہیں، احساس راشن کی پیمنٹ بند کرنے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، پیٹرول مہنگا کرنے کے حوالے سے بات ہے، بجلی پر دی گئی سبسڈی کی ختم کرنے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور نیب کے ریکارڈ روم سے شریف خاندان کا ریفرنس چوری ہونے کی کوشش کے متعلق بھی لوگ بات کر رہے ہیں، ماضی میں بھی ہو چکی ہے۔ شہباز شریف کی 3 سے 5 رہائش گاہوں کو وزیر اعظم ہاؤس کا درجہ دے دیا گیا ہے اور رنگ روڈ کرپشن کے مرکزی کردار ڈاکٹر توقیر پرنسپل سیکرٹری تعینات ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب اس بات کی بھی اطلاعات ہیں کہ جناب 3200 سے زائد اہلکار جو ہیں وہ 3200 افسران اور اہلکار جاتی عمرہ اور ماڈل ٹاؤن کی حفاظت کے لیے تعینات کیے جا رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ پہلے جو ہے وہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافے کا اعلان کیا گیا، اس کے بعد پھر جناب اس بات پر یو ٹرن لے لیا گیا اور ڈپلومیٹک پاسپورٹ جو ہے وہ اپنے بھائی نواز شریف کو جاری کرنے کے حوالے سے بھی جو اپوزیشن کے حلقے ہیں، جو غیر جانبدار حلقے ہیں پاکستان کے، ان کی جانب سے جو ہے وہ شدید ترین رد عمل جو ہے وہ سامنے آنے کا امکان ہے اور اب پاکستان تحریک انصاف نے بھی یہ اعلان کر دیا ہے کہ اس معاملے پر وہ اگر نواز شریف کو ڈپلومیٹک پاسپورٹ شہباز شریف کی جانب سے جاری کیا گیا تو وہ اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ عدلیہ کا دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں، عدالتوں میں جا سکتے ہیں۔ اسی دوران لاہور ہائی کورٹ سے بھی جو ہے وہ خبر آئی کہ حمزہ شہباز کی جو ایک پٹیشن تھی کہ پنجاب اسمبلی کے الیکشن، معاف کیجیے گا، وزیر اعلیٰ پنجاب کے الیکشن جو ہے وہ فوری طور پر کروائے جائیں، وہ بھی ان کی پٹیشن رد کر دی گئی ہے اور فیصلہ یہ دیا گیا ہے جناب کہ جو 16 اپریل کی ایک تاریخ طے کی گئی تھی اسی تاریخ کو یہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو الیکشن ہے وہ ہونے جا رہا ہے۔ شہباز شریف نے کراچی کے دورے کے دوران اگرچہ کہا تو یہ کہ ان کی مراد علی شاہ اور پیپلز پارٹی کی ٹیم کے حوالے سے ایک تفصیلی گفتگو ہوئی ہے، لیکن اندر کی خبریں کچھ اسی قسم کی ہیں، اندر کی اطلاعات یہی ہیں کہ سسٹم کے اندر عمران خان کی واپسی آئندہ آنے والے چند ہفتوں میں یقینی ہے اور جس قسم کے حالات ہیں اس وقت اور جس قسم کی اطلاعات ہیں ان اطلاعات سے یہ لگتا ہے کہ بہت جلد شہباز شریف اور آصف زرداری بھاگنے لگے ہیں اور ابھی تو عمران خان آج پشاور کے اس بڑے اور اہم ترین جلسے میں اپنی اس عوامی رابطہ مہم کے دوران اہم ترین اعلانات کرنے والے ہیں کہ اگلے فیز میں وہ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ تو اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو پشاور کے اس جلسے کے متعلق بھی بتائیں گے۔ سر دست یہی اپڈیٹس ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ اداروں کی جانب سے یہ رابطہ بالواسطہ اس بات کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ تمام تر پاکستان کے کوارٹرز عمران خان کو پاکستان کی تاریخ کا، حالیہ تاریخ کا، تمام تاریخ کا، موجودہ تاریخ کا سب سے بڑا اور مقبول ترین رہنما جو ہے وہ مانتے ہیں اور پاکستانی عوام نے بڑی تعداد میں سڑکوں پر نکل کر، گھروں سے باہر نکل کر یہ بات ثابت کر دی ہے کہ عمران خان کے بغیر یہ سسٹم پاکستان کے اندر کسی صورت نہیں چل سکتا۔ آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔